अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। अच्छा, तो आज का हमारा टॉपिक होगा, वो होगा काउंटेबल नाउन्स और अनकाउंटेबल नाउन्स के कुछ नाउन्स होंगे जिनको आज हम डिस्कस करेंगे। अच्छा, ये जानना बहुत ज़रूरी है कि काउंटेबल नाउन और अनकाउंटेबल नाउन क्या चीज़ें होती हैं, क्योंकि जब रैनन मार्टन आप लोग पढ़ेंगे ना, तो उसके बाद इंशाल्लाह हम वो भी शुरू करेंगे सारी से। तो वो जब हम थोड़ा सा डेप्थ में जाते हैं ना, बल्कि सेंटेंस ही गलत हो जाता है कि अगर हम उसके साथ काउंटेबल नाउन या अनकाउंटेबल नाउन के साथ गड़बड़ करना शुरू कर देते हैं, या उनके साथ वर्ब की हेर फेर कर देते हैं, यानी कि द वाटर आर डार्क या द वाटर आर कलरलेस अगर हम कह देते हैं, तो ये फिर पूरा वो सेंटेंस ही गलत हो जाएगा, क्योंकि वाटर तो लिक्विड है। तो लिक्विड नाउन के साथ तो फिर ये नहीं लगेगा ना। हमारा जो होता है प्लूरल वर्ब तो नहीं उसके साथ हो सकती, तो ये प्लूरल तो नहीं होते ना, इसलिए ये हमें जानना बहुत ज़रूरी है। अच्छा, तो अब हम शुरू करते हैं हमारे काउंटेबल नाउन्स और अनकाउंटेबल नाउन्स से। अच्छा, जो काउंट सिंपल सी डेफिनेशन है काउंटेबल नाउन्स की। काउंटेबल नाउन्स वो नाउन होते हैं जिनको हम गिन सकते हैं, और अनकाउंटेबल नाउन वो नाउन होते हैं जिनको हम नहीं गिन सकते हैं। अच्छा, ये आपको इंट्रोडक्टरी लेक्चर है चूँकि, तो अभी आपको डिटेल में भी इंशाल्लाह मैं बताता हूँ साथ साथ। अच्छा, एक तो बात ये लिख लीजिए कि इसका जो अनकाउंटेबल नाउन होते हैं, इनको नाउन काउंट नाउन भी कहते हैं, या मैस नाउन भी कहते हैं, मैस नाउन भी कहते हैं इनको। अच्छा, फिर जो होते हैं हमारे काउंटेबल नाउन्स, इनको हम काउंट नाउन्स भी कहते हैं, काउंट नाउन्स। इनको हम, इनका एक ये भी कॉमन नेम है, तो नेम की वजह से आपने घबराना नहीं है। अच्छा, फिर उसके बाद सिंपल सी इनकी जो डेफिनेशन है, काउंटेबल नाउन वो नाउन होते हैं जिनको हम गिन सकते हैं, और अनकाउंटेबल नाउन वो होते हैं जिनको हम गिन नहीं सकते। यानी कि जितनी भी कोई चीज़ें होंगी, जो कंटेंट होगा, उनको हम गिन सकते हैं। यानी कि अगर अगर आपके पास बुक्स पड़ी हो तो उनको आप गिन सकते हैं, आप बंदों को गिन सकते हैं, आप मतलब अल्फाज को गिन सकते हैं, आप बुक के पेजेस को गिन सकते हैं, लेकिन आप एक कप में पड़ी हुई चाय को नहीं गिन सकते कि वो चाय कितनी होगी। आप पानी को नहीं गिन सकते हैं। आप इसी तरह लिक्विड कुछ भी हो, आप उसको नहीं गिन सकते। अगर इसी तरह मटेरियल हो तो मटेरियल को भी नहीं आप गिन सकते। जिस तरह अगर लकड़ी हो तो उसको आप क्या गिनेंगे? हाँ, पीसेस जो होंगे उनको आप गिन सकते हैं। इसी तरह जब अनकाउंटेबल नाउन्स को जब हम शुमार करना चाहें, तो फिर हम क्या करते हैं, उनके साथ कुछ ऐसे वर्ड्स लगा देते हैं जिससे वो आसानी से गिने जा सकते हैं। यानी कि अगर मैं कहता हूँ कि पानी को अगर मैं किसी में शुमार करना चाहता हूँ, तो मैं क्या कहूँगा, किस तरह कहूँगा? मैं कहूँगा देयर इज़ लॉट ऑफ वाटर इन द जग। यानी कि जग में बहुत सा पानी है, लेकिन फिर भी मैं इसको उस हद तक नहीं गिन सका, एग्जैक्ट मैं इसको नहीं गिन सकता जिस तरह मैं दूसरी चीज़ों को गिन सकता हूँ। जिस तरह यानी कि मैं अगर मेरे पास कोई 5-7 किताबें हैं तो मैं उनके एग्जैक्ट फिगर बता सकता हूँ। इसको मैं फिर भी इस तरह नहीं कर सकता। हाँ, मैं इतना कह सकता हूँ, देयर इज़ अ फ्यू वाटर इन द जग, अ फ्यू वाटर इन द जग, यानी कि थोड़ा सा, या जग इज़ फुल ऑफ वाटर मैं कह सकता हूँ। लेकिन मैं ये नहीं कह सकता कि एग्जैक्ट पानी की कितने बूंदे हैं, क्योंकि बूंदों को भी गिना नहीं जा सकता। अच्छा, फिर उसके बाद हमारे ये जो होते हैं, अच्छा, इनके साथ जो आर्टिकल्स होते हैं, आर्टिकल्स जो तो होते हैं हमारे काउंटेबल नाउन्स, उनके साथ एन और द ये आर्टिकल्स लगते हैं। तो जो हमारे होंगे अनकाउंटेबल नाउन्स, उनके साथ हम ये कभी भी नहीं लगा सकते। जो हमारा आर्टिकल होता है, इनडिफाइंड आर्टिकल, यानी कि ए या एन, उनके साथ हम ये नहीं लगा सकते। जो हमारा डिफाइंड आर्टिकल होता है, यानी कि जो द होता है, वो हम लगा सकते हैं, लेकिन चंद एक शराइत उसमें भी होती हैं। अच्छा, वो जब हम आर्टिकल्स की वीडियो पे आएंगे तब हम वो डिस्कस करेंगे। तो ये तो बस आपको एक जनरल सा व्यू दे रहा हूँ। अच्छा, फिर उसके बाद आ जाता है हमारा ये जो हो गया ना काउंटेबल नाउन, ये डेफिनेशन तो हो गई है इसकी। अच्छा, फिर अगर आप देखें तो कुछ ऐसे नाउन्स होंगे
جو زیادہ تر وہ سبجیکٹس میں ہوتے ہیں یا بیماریوں کے نام ہوتے ہیں یا کوئی گیمز وغیرہ ہوتی ہوں گی، زیادہ تر یہ وہی ہوتے ہیں جو جن کے ساتھ ایس کا اضافہ ہوا ہوتا ہے اور ہمیں ایسے لگ رہا ہوتا ہے کہ یار یہ چیزیں تو کاؤنٹیبل ناؤن ہے لیکن وہ ہوتی انکاؤنٹیبل ناؤن ہے. جیسے اکنامکس. اکنامکس جو ہوگا، اب اکنامکس کس بعد میں اینڈ میں ایس آ رہا ہے یا پالیٹکس کے اینڈ میں ایس آ رہا ہے، تو یہ کاؤنٹیبل ناؤن ہے کہ انکاؤنٹیبل؟ یہ جناب انکاؤنٹیبل ناؤن ہے، چاہے اس کے بعد ایس آ بھی رہا ہے لیکن یہ ہوں گے. اسی طرح ایتھکس ہے، میتھس ہے یا میتھمیٹکس کر لیجئے یا فزکس کر لیجئے، اسٹیٹسٹکس کر لیجئے، جمناسٹک جو ایک قسم کی ایکسرسائز ہوتی ہے وہ لے لیجئے. اچھا اسی طرح اگر ہم ڈیزیز کو دیکھتے ہیں تو شنگلز جو ہوتی ہے، شنگلس جو ہوتی ہے، اچھا یہ ہوتی ہے وہ نا ایک خاص قسم کے گرمی کی وجہ سے یا کبھی اگر آپ کو کچھ اس طرح سے ہو جائے کہ آپ خارش کریں وہ دانے سے بن جاتے ہیں، یہ وہ ان کو شنگلس کہتے ہیں. تو اسی طرح گیمز کچھ دیکھ لیجئے جیسے کہ وہ ہوتے ہیں بلیئرڈس جو قائد اعظم محمد علی جناح کی فیوریٹ گیم تھی. اسی طرح باؤلز کو دیکھ لیجئے، ایس تو آ رہا ہے لیکن یہ ہمارے ہوں گے جناب عالی انکاؤنٹیبل ناؤنس. اچھا لیکن کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے، ہز مطلب اس طرح کے سینٹینس بھی ہم دیکھتے ہیں، ہز پالیٹکس ہیو اے گریٹ افیکٹس. اچھا اگر ہم کہہ دیتے ہیں ہز پالیٹکس ہیو گریٹ افیکٹس تو اس کا کیا مطلب ہوگا؟ یہاں پر جناب سبجیکٹ کی بات نہیں ہو رہی ہے کیونکہ پالیٹکس وہ سبجیکٹ نہیں ہے، پالیٹکس سے مراد ہے اس کی سیاست، اس بندے کی. یعنی کہ اگر آپ نے کبھی کبھی یہ بھی دیکھا ہوگا کہ اس طرح کا بھی کوئی سینٹینس آ جاتا ہے، اگر آپ نے نہیں بھی دیکھا تو یہ سینٹینس ٹھیک ہیں. جیسے کہ اگر آپ دیکھیے کہ ہز میتھمیٹکس آر رونگ یا ہی ہیز نو، تو ہی ہیز تو خیر اس میں دوسرے میں چلا جائے گا. یعنی اگر آپ یہ بھی دیکھ لیجیے ہز میتھمیٹکس آر رونگ تو یہاں پر اس کا حساب کتاب ہے، نہ کہ وہ سبجیکٹ کی ہم بات کر رہے ہیں. اچھا اب کچھ ایسے ناؤنس ہوتے ہیں جن کو ہم نے یوز ہی پلورل میں کرنا ہوتا ہے اور جن کے بعد ایس کا اضافہ کرنا ضروری ہوتا ہے. اگر ایس کا اضافہ نہیں کریں گے تو وہ غلط ہو جائیں گے. دیکھتے جائیے جیسے کہ کانگریچولیشن. اب کانگریچولیشن ایک نارمل ورڈ ہے، اس کو یوں ہی بولا جاتا ہے کانگریچولیشن، لیکن یہ غلط ہے اور غلط العام ہے. کانگریچولیشن نہیں ہوتا، کانگریچولیشنز ہوتا ہے، ایس کا اضافہ کیا جاتا ہے. اسی طرح اگر جو بلونگنگز ہوتی ہیں، جو کسی کا کوئی سامان یا اثاثہ وغیرہ ہوتا ہے وہ بھی اس کے ساتھ بھی ایس ہوتا ہے، بلونگنگز ہوتا ہے. یا کبھی کبھی بچی کچی اشیاء جن کے بارے میں ہم کہتے ہیں وہ ڈجز ہوتی ہیں. یا کریڈینشلز آپ دیکھ لیجیے، یہ ورڈ آپ نے بہت سنا ہوگا، جو ہوتی ہیں تصدیق شدہ اسناد وغیرہ ان کو ہم کہتے ہیں. اچھا اسی طرح آپ دیکھ لیجئے کہ سیونگ جو ہوتا ہے، سیونگ ہم لوگ کہتے ہیں لیکن سیونگ کے بعد بھی ایس ضروری ہوتا ہے، یعنی کہ سیونگز ہوتا ہے. اسی طرح اگر آپ دیکھتے ہیں کہ ایک تو گڈ ہوتا ہے اپنا سوری ایڈجیکٹو جو ہمارا ہوتا ہے گڈ، اچھا، لیکن جب ایس اس کے ساتھ لگ جاتا ہے تو یہ پھر ہو جاتا ہے ہماری چیزیں اشیاء، یعنی کہ گڈس اشیاء ہوتی ہیں. اسی طرح پروسیڈنگز جو کارروائی ہوتی ہے، پروسیڈنگ عموماً پروسیڈنگ لوگ کہہ دیتے ہیں ہاں، لیکن ایک بات یاد رکھیے گا کہ پروسیڈنگ اگر آپ وہاں پر دیکھ رہے ہوں جب یہ ایز اے مین ورب یوز ہو رہا ہو تب آپ نے دھیان رکھنا یہ مین ورب یوز ہو رہا ہے یا پھر ناؤن یوز ہو رہا ہے. اگر ایز اے ناؤن یوز ہو رہا ہے جس طرح کہ یہاں پر پروسیڈنگ جو ہوگا یہ ہوگا ہمارا جیرنڈ، یعنی کہ ایس کا اضافہ ہم ضرور کریں گے لیکن ہوگا یہ جیرنڈ، پروسیڈنگز. تو پروسیڈس بھی اسی طرح سے ہی ہوتا ہے، پروسیڈ اور پروسیڈنگس. تو اچھا کچھ ایسے ناؤنس ہوتے ہیں ان کو پارٹیٹیو ناؤنس کہتے ہیں، ان کا نام ہوتا ہے پارٹیٹیو ناؤنس، جو دو ان کے دو مطلب اس کو اقسام ہوتی کہہ لیجیے ان کے، یا دو ان کی وہ ہوں گی حصے ہوں گے، ان کی دو حصے ہوں گے. جس طرح سے گوگلز دیکھ لیجیے، اب این ایچ جو ہوتی ہے گوگلز
تو اس کے دو حصے ہوتے ہیں، دونوں کانوں پہ وہ آتی ہے، دو شیشے اس کے ہوتے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ دیکھ لیجئے جو اسکیلز ہوتے ہیں، ہمارا ترازو جو ہوتا ہے اس کے بھی دو ہوتے ہیں۔ یا پھر ہم آپ نے دیکھی ہوں گی برچز، یہ اگر آپ نے کبھی غور کیا ہو کہ یہ جو جب وہ کوئی کچھ اس طرح سے کام کر رہا ہے جس سے پاؤں وغیرہ کو تھوڑے تھوڑے کپڑے بچانے ہوتے ہیں، تو ہم ٹانگوں سے بڑے بڑے وہ شوز پہن لیتے ہیں جو کافی اوپر تک چلے جاتے ہیں، ہماری ٹانگوں کے قریب گھٹنوں تک آ جاتے ہیں، سوری گھٹنوں سے اوپر بھی چلے جاتے ہیں، تو ان کو برچز کہتے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ نے دیکھا ہو کہ پینٹ نہیں ہوتا، ہم یوزولی پینٹ کہتے ہیں، تو وہ پینٹس ہوتا ہے کیونکہ اس کے دو حصے ہوتے ہیں۔ تو اسی طرح اس کے پجامہ بھی ہے، ایک یوزول ورڈ ہے پجامہ، لیکن پجامہ نہیں ہوتا، پجاماز ہوتا ہے۔ اسی طرح جو پلاس ہمارا ہوتا ہے اس کو پلیئرز کہتے ہیں، نہ کہ پلیئر کہتے ہیں۔ اچھا، پھر آپ دیکھتے جائیں کہ یہ اس طرح کے ورڈز ہوتے ہیں، ان پر آپ تھوڑا سا نا غور کیا کریں۔ اچھا، پھر اس کے بعد آ گیا ہے کہ ان کو ہم بولیں گے کیسے، یعنی کہ ان کا طریقہ کار کیا ہوگا کہ اگر میں کہتا ہوں کہ مجھے وہ لینی ہے، پینٹ لینی ہے، تو میں کس طرح، کیونکہ پینٹ تو نہیں ہے، پینٹس ہے، تو میں اب اس کو کس طرح بولوں گا؟ اب تو مجھے ٹھیک بولنا پڑے گا کہ آئی بائی آ پینٹس، آ پینٹس، تو غلط سا نہیں لگ رہا کہ اس طرح کچھ غلط لگ رہا ہے؟ تو ہم کیا کریں گے، ہم یوز کریں گے ورڈ اے پیئر یا پیئرز آف، یعنی کہ آئی باٹ یا سوری آئی بائی اے پیئر آف پینٹس، اے پیئر آف پینٹس، اے پیئر آف پینٹس، یا اے پیئر آف پجاماز، یا اے پیئر آف ٹراؤزرز، یا اے پیئر آف گوگلز، یا اے پیئر آف گلاسز، یا اے پیئر آف ٹونگز، یا اے پیئر آف اسکیسرز، یا اے پیئر آف شیئرز۔ تو اس طرح سے یہ ہوتے ہیں۔ اچھا، کچھ ناؤن ایسے ہوتے ہیں جو ہوتے، اگر وہ سنگولر ہوں تو ان کا اور مطلب ہوتا ہے، اور اگر وہ پلورل ہوں تو ان کا اور مطلب ہوتا ہے۔ جیسے کہ اگر ہم بولتے ہیں گراؤنڈ، تو گراؤنڈ جب ہوگا تو وہ یہ ایک وہ جو گراؤنڈ ہوتا ہے زمین کا حصہ ایک ہوتا ہے، گراؤنڈ کھیلنے والے میدان کو بھی گراؤنڈ ہی کہا جاتا ہے، لیکن جب اس کے ساتھ ایس کا اضافہ کر دیا جائے گا، یعنی کہ اس کو ہم گراؤنڈس کہیں گے، تو وہ وجہ بن جائے گی۔ تو اسی طرح بچی کچھ اشیاء کے لیے ہم کیا یوز کرتے ہیں، وہ اس کے لیے ہم اوڈز اینڈ اینڈز، اوڈز اینڈ اینڈز اسٹریچز بھی کہتے ہیں، لیکن اوڈز اینڈ اینڈز۔ اچھا، پھر اس کے ساتھ ہی ہم کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے، جیسے ہم کہہ دیتے ہیں دا فالوئنگ انفارمیشن از ایز فالو، از ایز فالو نہیں ہوتا، از ایز فالوز ہوتا ہے، ایز فالو نہیں ہوتا، ایز فالوز ہوتا ہے۔ تو کنٹینٹ ہم مواد کے لیے کہہ دیتے ہیں، تو وہ کنٹینٹ غلط ہوگا، اس کے لیے ہم کنٹینٹس ہمیں کہا جانا کہنا چاہیے، کنٹینٹس، اور ریگارڈس کہنا چاہیے۔ اچھا، ایک سینٹینس میرے مائنڈ میں آ رہا ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، یعنی کہ آئی میک فرینڈس ود ہم، آئی میک، یا اس طرح آئی سے نہیں، ہم بناتے ہیں تھرڈ پرسن سنگولر پروناؤن سے، جیسے کہ اب دیکھیں ہی میکس فرینڈس آف ہم، ہی میکس فرینڈس آف ہم، میک فرینڈس آف، یہ ایک پورا پیئر ہے، تو ہم اس میں سے کچھ چینجنگ نہیں، چاہے ہم سنگولر کے ساتھ یوز کر رہے ہوں یا چاہے ہم پلورل کے ساتھ یوز کر رہے ہوں، تو ہم اس کو نہیں بدل سکتے۔ میک فرینڈس آف ہمیشہ ہی ایسے ہی رہے گا، ان کو ہم نہیں بول سکتے۔ اچھا، اسی طرح کچھ ناؤنز ہوتے ہیں جو ہوتے جن میں ایس لگا ہوتا ہے، لیکن ان کے ساتھ ایس تو لگا ہوگا لیکن وہ سنگولر ہی رہیں گے، جیسے کہ کچھ پہلے آپ کو میں بتا چکا ہوں۔ مینز جس طرح سے ہوتا ہے، جیسے کہ ذریعہ ہوتا ہے، یا سمنز جو ہوتا ہے عدالتی بلاوا جسے ہم کہتے ہیں، وہ ویسے ہی رہے گا۔ اچھا، کچھ ایسے ناؤن ہوتے ہیں جن کے ساتھ چاہ کر بھی ہم ان کو پلورل بنانے کے لیے بھی ہم
यूज़ ही नहीं कर सकते, उसके साथ एस लगा ही नहीं सकते, या उसकी फॉर्म को हम चेंज कर ही नहीं सकते, तो वो वैसे ही रहेगी। वो किस तरह के से हैं? अच्छा, जिस तरह के सिंधी, हम यूजुअली मैंने ये वर्ड सुना है सिंधीज़, तो ये गलत होता है। सिंधी हमेशा सिंधी ही रहती है, यानी कि द सिंधी ऑफ कश्मीर इज़ वेरी ब्यूटीफुल। जब हम द सिंधीज़ ऑफ कश्मीर आर वेरी ब्यूटीफुल कहेंगे तो वो गलत होगा। इसी तरह फर्नीचर के साथ मैंने अक्सर, मैम एक दफ़ा इस्लामाबाद जा रहा था, तो रास्ते में मैंने देख रहा था, तकरीबन बहुत सी, गुजरात से इस्लामाबाद जा रहा था, तो वह रास्ते में बहुत सी ऐसी शॉप्स आई जहाँ पर लिखा हुआ था फर्नीचर्स। तो वो सारा, तो मैं सोच रहा था कि यार इन्होंने किस तरह ये गलत लिखा हुआ है, शायद इनको कोई बताने वाला नहीं कि ये इन्होंने गलत लिखा हुआ है। अगर वो इस तरह साथ आर्टिकल्स ऑफ फर्नीचर कर देते तो फिर भी ठीक था, लेकिन उन्होंने फर्नीचर्स ही लिखा हुआ था। चंद एक दुकानें, चंद एक में सही भी होता है, लेकिन वो यूजुअली ये गलत ही लिखते हैं। अच्छा, इसी तरह अमूमन जो ऑफ स्प्रिंग्स होता है, मैंने सुना है ऑफ स्प्रिंग्स, तो ये भी गलत होता है, ऑफ स्प्रिंग होता है ना कि ऑफ। ऑफ स्प्रिंग जो होता है ये ख़ुद में एक प्लूरल है। अगर आप गौर करें कि औलाद इसका मतलब बनता है, तो औलादें तो नहीं किसी भी बंदे की हो सकती, किसी भी बंदे की औलाद होती है। तो अच्छा, ये तो हमारे ऐसे हो गए हैं जिनके साथ हमने एस लगाना ही नहीं है। अच्छा, लेकिन अगर इनके साथ हमने एस तो लगाना नहीं है, जैसे कि एडवाइस जो है, एडवाइस के साथ भी एडवाइसेस तो हम नहीं कह सकते ना। अच्छा, लेकिन ऐसे अल्फाज को हमने जब प्लूरल में बनाना हो, यानी कि उनका मतलब और लेना हो, तो किस तरह हम करेंगे? तो ज़रा गौर कीजिए, कुछ एक वर्ड्स लगाने पड़ेंगे। यानी कि अगर हम आर्टिकल्स ऑफ फर्नीचर कर दें तब ठीक होगा। अब्यूज़ जो वर्ड है, इसको हमेशा अब्यूज़ में यूज़ किया जाता है, अब्यूज़, ही गेव मी अब्यूज़, तो ये गलत होता है। उसको मतलब उससे बेहतर है अगर वो कह ले ही गेव मी अ वर्ड ऑफ अब्यूज़, सॉरी, वर्ड्स ऑफ अब्यूज़, तो वर्ड्स ऑफ अब्यूज़ कर ले तो वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। इसी तरह अगर पीस ऑफ इंफॉर्मेशन, पीस ऑफ एडवाइस कर ले, या आर्टिकल्स ऑफ फर्नीचर कर ले, या फिर वो इस तरह से ग्रेट सिंधीज़, सॉरी सिंधी कर ले, तो वो ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। अच्छा, फिर उसके बाद हम नेक्स्ट जो करेंगे वो इंशाल्लाह फिर बाद में कर लेंगे।